जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं जावेद चौधरी बोल रहा हूँ और आप मुझे देख भी सकते हैं, मुझे सुन भी सकते हैं और मुझे पढ़ भी सकते हैं। आज का जो ताज़ा तरीन कॉलम है हम आपके सामने रख रहे हैं और उसके अंदर कुछ पिक्चर्स भी लगा दिए हैं, कुछ मज़ीद मालूमात का हमने इजाफा भी कर दिया ताकि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो हमारा लेटेस्ट कॉलम है, जैसे इल्ताफ़ अहमद पढ़ रहे हैं तो इल्ताफ़ अहमद साहब की तरफ मैं लेके जाता हूँ, ये आपको ताज़ा तरीन कॉलम पढ़ के सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अल्ताफ़ अहमद आमिर है। मेरे हाथ में अभी जावेद चौधरी साहब का ताज़ा तरीन कॉलम है और इसको मैं वाइस करने लगा हूँ। इस चैनल के ऊपर ज़ीरो पॉइंट के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो मोटिवेशनल और सियाहत से रिलेटेड और सेल्फ हेल्प से रिलेटेड कॉलम होंगे। तो मेरा ये दावा है कि आप इनके जब कॉलम सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। ये आज से 6 साल पुरानी बात है। मैं एक दरमियाने साइज़ की कंपनी चला रहा था। हम लोग अमेरिकी कंपनियों को आईटी सॉल्यूशन देते थे। हमारे सॉल्यूशन $10-15 मालियत के होते थे, लेकिन हमारे ग्राहकों की तादाद ज़्यादा थी। चुनांचे $10-15 एक दूसरे के साथ ज़रब खाकर बड़ी रकम बन जाते थे। हमारे काम के साथ 300-350 लोग वाबस्ता थे। ये लोग अपने घरों में बैठकर काम करते थे। हम इनका काम पोल करते थे और इसकी नोक पलक संवार कर इसे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक बनाकर कंपनियों को भिजवा देते थे। हमारी ज़िंदगी हमवार और रवां चल रही थी, मगर फिर अचानक सदर ओबामा ने पॉलिसियां तब्दील करना शुरू कर दीं। यूरोप और अमेरिका में पाकिस्तान का इमेज भी मज़ीद ख़राब हो गया। लिहाजा कंपनियों को जो ही पता चला हम पाकिस्तानी कंपनी हैं, वो हमसे राब्ता मुनक़ता कर देती थी। ये सिलसिला बढ़ते बढ़ते वहाँ पहुँच गया जहाँ हमारा बिज़नेस तेज़ी से नीचे आने लगा। हमारे बैंक अकाउंट्स खाली हो गए, लोग फारग बैठ गए और हम परेशानी से एक दूसरे का मुंह देखने लगे। मेरा सिर्फ एक सोर्स ऑफ इनकम रह गया और वो था सहाफ़त। मैं उन दिनों शदीद डिप्रेशन से गुज़र रहा था। मैं डिप्रेशन में हमेशा अजीब व गरीब हरकतें करना शुरू कर देता हूँ। मैं पैदल चल पड़ता हूँ और चलते चलते बाज़ औक़ात किसी अजनबी गांव या दूसरे शहर पहुँच जाता हूँ, या मैं एयरपोर्ट जाता हूँ और मुझे जहाँ की फ़्लाइट मिल जाए मैं उसमें चढ़ जाता हूँ, या मैं ट्रेन में सवार हो जाता हूँ, या किसी लोकल बस में दाखिल होकर सारा दिन उसमें गुजार देता हूँ, या फिर इंतहाई पुरानी थकर टैक्सी में घुस जाता हूँ और उसे कहता हूँ कि तुम बस चलते रहो, और जहाँ दिल चाहता है उतर कर चल पड़ता हूँ। डिप्रेशन दूर करने का ये तरीका मैंने ख़ुद ईजाद किया है और ये कम अज़ कम मेरे सिलसिले में बहुत कारगर साबित होता है। मैंने उस दिन भी यही किया। मैं घर से निकला, चौक में गया और इंतहाई थगर टैक्सी में सवार हो गया। ये 1987 की FX गाड़ी थी। इसका कोई पुर्जा ठीक काम नहीं कर रहा था। गाड़ी आगे चलने के साथ साथ फड़क कर दाएं बाएं भी चल पड़ती थी। ड्राइवर गाड़ी से भी ज़्यादा बीमार और बूढ़ा था। मैंने उस टैक्सी में बमुश्किल 1000 मीटर सफ़र किया और मेरा डिप्रेशन खौफ में तब्दील हो गया। मैं डर गया और मैं ड्राइवर से टैक्सी रोकने के लिए मिन्नतें करने लगा। ड्राइवर ने बड़ी मुश्किल से ब्रेक लगाई। मैं नीचे उतरा, जेब में हाथ डाला, 500 रुपये का नोट निकाल कर ड्राइवर को दिया और फुटपाथ पर पैदल चलने लगा। मैंने थोड़ी देर बाद महसूस किया कि कोई मेरे पीछे दौड़ रहा है। मैंने खौफज़दा होकर मुड़कर देखा। टैक्सी का ड्राइवर मेरे पीछे सरपट भाग रहा था। मैं रुक गया। वो बीमार और बूढ़ा था। वो बड़ी मुश्किल से मेरे करीब पहुंचा, लंबे लंबे सांस लेने लगा और जब सांस बहाल हो गया तो उसने गुलगेर आवाज़ में कहा, सर, मैं आपका हाथ चूमना चाहता हूँ। मुझे मेरी नाम नहाद कामयाबी ने इस लेवल तक पहुंचा दिया है कि जहां मेरे जैसे छोटे लोग ख़ुद को मुक़द्दस समझने लगते हैं और हर शख्स से तवक्को करते हैं कि ये भी मेरा फ़ैन होगा। मैंने उस टैक्सी ड्राइवर को भी अपना फ़ैन समझा और मुतकब्बर लहजे में कहा, नहीं नहीं बाबा जी, कोई बात नहीं, मैं भी आप जैसा इंसान हूँ। ड्राइवर ने मेरी बात पर तवज्जो दिए बगैर कहा, सर, मुझे 4 दिन से कोई सवारी नहीं मिली थी। मेरे घर में 2 दिन से फाका चल रहा था। साहिब, आप फरिश्ता बनकर आए और मुझे 500 रुपये दे दिए। मैं आज आटा और दाल लेकर सीधा घर जाऊंगा और अपनी बेवा बेटी और नवासे नवासियों को खाना खिलाऊंगा, लेकिन मैं घर जाने से पहले अपने मौसन के हाथ ज़रूर चूमूंगा। वो ये कहकर मेरे हाथ की तरफ लपका और मेरा हाथ अपने गंदे और खुरदरे हाथों में ले लिया और मैं सख्ते के आलम में उसकी तरफ देखने लगा। मुझे उस वक्त महसूस हुआ कि मेरा ताज़ा ताज़ा बिज़नेस फ्लॉप हुआ है।
میں کریش کر رہا ہوں، لیکن میں اس کے باوجود اس شخص کی نظروں میں دنیا کا امیر ترین شخص ہوں۔ میں اس شخص کی نظروں میں صرف 500 روپے کی وجہ سے انداتا ہوں۔ فٹ پاتھ پر اس وقت 2 لوگ کھڑے تھے، میں اور وہ ڈرائیور۔ میں خود کو ناکام، ڈاؤن اور لوزر سمجھ رہا تھا، جبکہ میں ڈرائیور کی نظروں میں دنیا کا امیر اور سخی ترین شخص تھا۔ میں نے فوراً ڈرائیور کا ہاتھ پکڑا اور اس کا رخ موڑا، اسے اپنی جگہ کھڑا کیا اور خود اس کی جگہ کھڑا ہو گیا۔ اور پھر وہ لمحہ آ گیا جس نے مجھے دنیا کی چوتھی سچائی سمجھا دی، اور وہ چوتھی سچائی تھی، ہم ناکام ہونے، بدحال ہونے اور کریش ہونے کے بعد بھی جہاں پہنچتے ہیں، وہ جگہ لاکھوں، کروڑوں بلکہ اربوں لوگوں کی زندگی کا سب سے بڑا خواب ہوتی ہے۔ لوگ نسلوں کی محنت کے بعد بھی اس جگہ تک نہیں پہنچ پاتے جہاں ہم اونچائی سے گرنے کے بعد، ناکام ہونے کے بعد ٹک جاتے ہیں۔ ہمارے ملک میں اس وقت بھی کروڑوں لوگ صرف 500 روپے کے لیے سارا دن فٹ پاتھ پر گزار دیتے ہیں۔ ہمیں جس دن پانی کی بوتل نہیں ملتی، ہم نلکے کا پانی پینے پر مجبور ہوتے ہیں۔ نلکے کا وہ پانی کروڑوں لوگوں کی زندگی کا سب سے بڑا خواب ہوتا ہے۔ ہم آدھا برگر اپنی پلیٹ میں چھوڑ کر گھر آ جاتے ہیں۔ لاکھوں لوگ برگر کے اس ٹکڑے کے لیے پوری زندگی آسمان کی طرف دیکھتے رہتے ہیں۔ ہم ریسٹوران میں ٹرائی کرنے کے لیے 4 ڈشیں منگوا لیتے ہیں، پسند نہیں آتی تو چھوڑ دیتے ہیں۔ دنیا میں اس وقت بھی ایسے کروڑوں لوگ موجود ہیں جو ایسے کھانوں کی صرف خوشبو سونگھنے کے لیے کچرا گھروں کا کچرا ادھیڑتے رہتے ہیں۔ ہم چائے کی جگہ کافی پیتے ہیں، لیکن ہمارے دائیں بائیں ایسے لاکھوں لوگ موجود ہیں جن کی نظروں میں چائے دنیا کی سب سے بڑی عیاشی ہے۔ ہم رات سوتے وقت گندے مندے کپڑے پہنتے ہیں، ہمارے 4 سال پرانے سلیپر، ہماری ٹوٹی ہوئی پلیٹس، ہماری پھٹی ہوئی کتابیں، خراب کاپیاں اور ہمارے بچوں کے نکارہ کھلونے، یہ بھی اربوں لوگوں کی زندگی کا سب سے بڑا خواب ہوتے ہیں۔ لوگ آٹے کے ایک تھیلے، گھی کے ایک ڈبے اور سر کے ایک دوپٹے کے لیے سارا دن لوگوں کی دہلیزوں پر بیٹھے رہتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے کپڑے خود خرید سکیں، یہ جیب سے پیسے نکالیں اور دکان سے جو چاہیں خرید لیں، یہ مسرت ان کی زندگی کا سب سے بڑا خواب ہوتی ہے۔ یہ اس سطح تک پہنچنے کے لیے گڑ گڑا کر دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ ہم میٹرک پاس ہیں، ہم BA میں 3 درجے میں پاس ہوئے اور ہم نے 4 سال میں گھسٹ کر MA کر لیا۔ ہمیں منتوں اور دعاؤں کے بعد کلرک کی نوکری ملی۔ ہمارے پاس صرف سکوٹر یا صرف ٹوٹا ہوا سائیکل ہے، ہم FX گاڑی چلا رہے ہیں اور ہم صرف 2 مرلے کے گھر میں رہتے ہیں۔ لیکن ہم نے کبھی سوچا کہ دنیا میں کتنے لوگ ہیں جو 3 نسلوں سے 2 مرلے کی اس گھر کو ترس رہے ہیں؟ ممبئی اور کلکتہ میں آج بھی لاکھوں لوگ فٹ پاتھوں اور سڑکوں پر پیدا ہوتے ہیں اور پوری زندگی ان فٹ پاتھوں پر گزار کر انہی فٹ پاتھوں پر مر جاتے ہیں، اور میونسپل کمیٹی کے سویپرز ان کی لاشیں کچرا گاڑیوں میں لاد کر لے جاتے ہیں۔ آپ اپنی ٹوٹی ہوئی سائیکل خیرات کرنے کا اعلان کر دیں، آپ کے گھر کے سامنے دنگا ہو جائے گا۔ لوگ ٹوٹی سائیکل کے لیے ایک دوسرے کا سر کھول دیں گے۔ یہ ٹوٹی ہوئی سائیکل ان لوگوں کی زندگی کا سب سے بڑا خواب ہے۔ آپ میٹرک کے بعد دائیں بائیں دیکھیں، آپ کو کروڑوں لوگ میٹرک کی سند سے محروم ملیں گے۔ یہ لوگ نسلوں سے ہائی سکولوں کو حسرت سے دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ سکول کی دہلیز کے اندر داخل نہیں ہو پا رہے۔ ہمارے ملک میں کروڑوں لوگ کلرک کی نوکری کے لیے اپنے جیسے لوگوں کے تلوے تک چاٹنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اور آپ کو کروڑوں ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو آپ کی پالتو بلی اور جرمن کتے کی خوراک کو حسرت سے دیکھیں گے۔ یہ نسلوں کے سفر کے باوجود اس خوراک تک بھی نہیں پہنچ سکیں۔ ہمارے ملک میں آج بھی 99% لوگ ہوائی سفر نہیں کر سکے، یہ ایئرپورٹ کے لاؤنج میں بھی داخل نہیں ہوئے۔ 60% لوگ پوری زندگی کموڈ پر نہیں بیٹھے، اور کافی کا ذائقہ کیسا ہوتا ہے ملک کے 80% لوگ یہ بھی نہیں جانتے۔ لاکھوں لوگ پیناڈال کی گولی، شوگر کی ٹیبلٹ اور بلڈ پریشر کی دوا کو ترستے مر جاتے ہیں۔ لوگ قصابوں کی دکانوں سے چھیچھڑے اکٹھے کر کے پکاتے ہیں اور اجڑیاں ابال کر کھاتے ہیں۔ لوگوں کے اترے کپڑے پہنتے ہیں، 5 سال لوگوں کے پرانے سلیپر گھسیٹتے ہیں اور حلوے، کیک اور رس ملائی کے ذائقے کو ترستے دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ میں 5 سال پہلے
کاغذ کی ایک سائیڈ پر لکھا کرتا تھا۔ مجھ سے ایک دن میرے ایک ملازم نے کہا کہ آپ مجھے یہ کاغذ دے دیا کریں۔ میں نے پوچھا کیوں؟ وہ بولا کہ سر میں اپنی بیٹی کو دے دیا کروں گا، وہ کاغذ کی صاف سائیڈ پر ہوم ورک کر لیا کرے گی۔ میں نے اس کی بیٹی کی کاپیوں اور کتابوں کا خرچ اٹھا لیا اور کاغذ کی دونوں سائیڈوں پر لکھنا شروع کر دیا۔ اور میں ریسٹوران میں پلیٹ میں کھانا نہیں چھوڑتا، پیک کراتا ہوں، چوکوں میں کھڑے بچوں کو دیتا ہوں۔ ہم نے کبھی سوچا کہ ہم زندگی میں جس ناکامی، جس محرومی اور جس زوال کو زوال سمجھتے ہیں، وہ زوال، وہ محرومی اور وہ ناکامی کتنے لوگوں کی زندگی کا سب سے بڑا خواب ہوتی ہے۔ لوگ نسلیں خرچ کر کے بھی اس کھجور تک نہیں پہنچ پاتے جس میں ہم آسمان سے گر کر اٹک جاتے ہیں اور باقی زندگی شکموں میں گزار دیتے ہیں۔ وہ بوڑھا ڈرائیور میرے سامنے کھڑا تھا، میں نے اپنے دونوں ہاتھوں میں اس کے کھردرے ہاتھ پکڑ رکھے تھے اور زاروں قطار رو رہا تھا، اور وہ حیرت سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ حیران تھا کہ میری جیب میں جب 5-5 روپے کے نوٹ ہیں تو پھر میں کیوں رو رہا ہوں؟ میں کیسے دکھی ہو سکتا ہوں؟ میں اسے کیسے بتاتا کہ میں ناشکری کے مرض میں مبتلا ہوں، اور ناشکری ایک ایسا کینسر ہے جس کا علاج بڑے سے بڑے ڈاکٹر کے پاس بھی موجود نہیں۔